अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, पिछली वीडियो में हमने दवाखाना मूड पे बात की थी कि इसमें क्या क्या फंक्शन रखे हुए हैं। तो आज हम पंसार मूड पे बात करते हैं कि इसके अंदर क्या क्या फंक्शन है। तो ये सबसे पहले पंसार मूड का आपने जो भी लोगो लगाया होगा वो यहाँ पर आ जाएगा, आपके पंसार स्टोर का नाम आ जाएगा और नीचे आपका नाम आ जाएगा, ठीक है। और ये डैशबोर्ड है हमारा, ठीक है। और इस डैशबोर्ड में आपकी आज कितनी सेल हुई है, 150 रुपये की। मुनाफा कितना है, इस 150 में 30 रुपये आपका मुनाफा है। स्टॉक आपके पास कुल कितना पड़ा हुआ है, 3,51,000 का। और ये स्टॉक माह मुनाफा कितना बनता है, ये 4,16,000 का बनता है। तो ये सारा कुल प्रोडक्ट्स आपके पास कितनी हैं, दस्तियाब कितनी हैं, ख़त्म शुदा कितनी हैं, कौन स्टॉक जिनका स्टॉक थोड़ा रह गया वो कितनी है, एक्सपायर प्रोडक्ट्स कितनी हैं, कस्टमर का उधार यानी जो कस्टमर आपसे उधार लेके गए वो कितना है, और सप्लायर्स का उधार यानी जिनसे आप माल उठाते हैं उनका उधार आपने जो देना है वो कितना है, वो सारा यहाँ पर आ गया, ठीक है। और ये नीचे सारे ग्राफ हैं। आज का ग्राफ देखना चाहें, हफ्ते का देखना चाहें, महीने का देखना चाहें, सालाना देखना चाहें, तो ये सारे ग्राफ आ जाते हैं, ठीक है। स्टॉक की सूरत हाल क्या है, रेड का मतलब है ख़त्म शुद्ध, यानी आपके पास ज़्यादातर चीज़ें ख़त्म हैं। और ग्रीन का मतलब है दस्तियाब चीज़ें, कम स्टॉक वाली चीज़ें, ये सारा इस तरह। सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होने वाली क्या चीज़ है जी, आपके पास असगन नगोरी सबसे ज़्यादा फ़रोख्त हो रही है। और ये क्या है, इनाब और बर्ग नीम है। फिर ये जो भी इस तरह चीज़ें आपकी होती, ये आगे पीछे होते रहेंगे, जो जो चीज़ होती रहेगी, पूरा रिकॉर्ड। अदायगियों का खुलासा क्या है जी, वसूल शुदा रकम, ज़्यादातर रकम वसूल शुदा है और इतना आपका उधार है और इतना आपने माफ़ी दे दी है, ठीक है ना। तो ये कुल नीचे आ जाएगा उसका। तो ये तो हो गया इसका डैशबोर्ड। अब पंसार में मेन काम होता है चीज़ें बेचने का, ठीक है ना। तो ये कैश मेमो है और जितनी चीज़ें आपके पास आपके पंसार स्टोर पर होंगी वो यहाँ पर होंगी। और ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं, लेकिन आप इसमें आपको शामिल करनी पड़ेंगी, ठीक है ना। और इसमें देखें जो चीज़ें हैं उनके साथ कीमतें लिखी हुई हैं और ये ऊपर इनके साथ कीमतें नहीं है। तो ये चूँकि हमने फर्जी डाली हुई हैं, तो ये एक काम आपको करना पड़ेगा। इस पर आपके 2 दिन लग जाएँ, 3 दिन लग जाएँ, एक दफ़ा आपको सारा इसको भरना पड़ेगा। ये यहाँ से भरेंगे, पंसार इन्वेंट्री ये लिखा हुआ है, यहाँ से जाकर आपने आइटम को ऐड करना है। जो आइटम पहले से मौजूद है उसको एडिट करके उसकी आपने कीमत लिखनी है, नहीं नाम लिखना है। और ये क्या चीज़ है, माजून है, गोली है, कैप्सूल है, शरबत है या जड़ी बूटी है। मसलन ये तुख्मे कासनी जो है हम कर लेते हैं, ये जड़ी बूटी है, ठीक है ना, जड़ी बूटी है, ठीक है। और बार कोड वाला सिस्टम भी है, यहाँ से आप वो करेंगे, अगर आपने स्कैनर लिया हुआ है उससे भी हो जाएगा। और अच्छा खैर, जड़ी बूटी को तो स्कैन हमने नहीं करना, वो हमदर्द वगैरह की चीज़ें होती हैं कंपनी की, तो उसको स्कैन करने की ज़रूरत है, तो उसको हमने खाली छोड़ देना है। कीमत खरीद कितनी है, मैं कहता हूँ कीमत खरीद है जी 500। कीमत फ़रोख्त मैं कहता हूँ ये कीमत फ़रोख्त 600। तो ये जो आप कह रहे हैं कि 500, ये क्या है, मैं कहता हूँ किलो है, ठीक है ना। यहाँ से मैं किलो कर दूंगा कि 500 जो है ना कीमत खरीद किलो की। और मौजूदा स्टॉक कितना है, मैं कहता हूँ मेरे पास 5 किलो स्टॉक है। और यहाँ से आपने ये कह रहा है कि आपके पास कितना स्टॉक रह जाए तो ये सॉफ्टवेयर आपको अलर्ट करे कि ये ख़त्म होने वाला है। मैं कहता हूँ 2 किलो जब रह जाए तो ये मुझे अलर्ट करे। यहाँ पर एक चीज़ है, इसको आपने, ये है ये इसको मैं यहीं पे आपको चले समझा देता हूँ। देखें, ये तुख्मे कासनी जो है ना 600 रुपये किलो हम दे रहे हैं, तो ये किलो 600 दे रहे हैं। एक बंदा आता है वो कहता है मुझे 50 ग्राम दो, तो 50 ग्राम तो फिर तो उसको थोड़ी सी महंगी मिलनी चाहिए। तो ये सिस्टम यहाँ पर रखा हुआ है कि वो 10% कीमत को खुद बहुत ये सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक बढ़ा देगा। अगर आप कहते हैं नहीं जी वो 20% बढ़ाए, तो आप यहाँ पर कर सकते हैं कि जो आदमी किलो से कम लेगा तो वो 20% उसकी कीमत को बढ़ा दे, ठीक है, या 30% बढ़ा दे, जो भी आप यहाँ पर करना चाहें करेंगे। अगर आप 0 छोड़ देंगे तो 10% ये सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक उसकी कीमत को बढ़ा देगा। तो मैं महफूज कर लेता हूँ इस तरह। तो इस तरह आप नया आइटम जितने भी आप यहाँ पर शामिल करेंगे, नाम लिखेंगे। मसलन मैं लिख देता हूँ लबूबे, खैर लबूबे कबीर इसमें मौजूद है, कोई और चीज़ लिख देता हूँ मैं, माजून फलासफा। कंपनी कौन सी है जी, मैं कहता हूँ जी कंपनी है अर्शी, ठीक है। ये क्या चीज़ है, ये माजून है। बार कोड भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर करेंगे तो बार कोड इसका आ जाएगा और आपके स्कैनर से, ठीक है ना। कीमत खरीद कितनी है, मैं कहता हूँ जी हमने 150 रुपये का ख़रीदा है और 180 रुपये का बेचना है। और यहाँ से अदद कर देंगे, ठीक है ना, अदद
چونکہ عدد میں ہوتا ہے نا تو عدد کر دیں گے، کلو تو نہیں ہوتا، یہ گرام بھی نہیں ہوتا تو عدد کر دیں گے، ٹھیک ہے. ہاں گرام بھی آپ کر سکتے ہیں، تو میں عدد کر دیتا ہوں. اور موجودہ سٹاک کتنا ہے؟ میں کہتا ہوں جی 12 ہمارے پاس سٹاک ہے، اور الرٹ ہمیں مل جائے جب ہمارے پاس 2 رہ جائیں، اور اس کو میں محفوظ کر دیتا ہوں تو یہ محفوظ ہو جائے گا، ٹھیک ہے. تو یہ یہاں سے انٹر ہوگا، اور پھر جب کسٹمر آپ کے پاس آئے گا تو کیش میمو میں آپ آئیں گے. یہاں سے آپ جن چیزوں کی بار کوڈ ہیں تو آپ اسکینر سے کریں گے تو وہ چیز اسکین کرتے ہی خود بہت ادھر ایڈ ہو جائے گی، یہ بل بن رہا ہے. نہیں تو آپ خود لکھ کر، مثلا میں کہتا ہوں جوارش کمونی، اب دیکھیں یہ جوارش کمونی ہمدرد کی بھی ہے، جوارش کمونی کرشی کی بھی ہے جوارش، تو میں کہتا ہوں کرشی والی کتنی، میں کہتا ہوں جی 2 ایڈ کریں. یہ دیکھیں جوارش کمونی 2 ایڈ ہو گئیں، اور ان کی 2 کی قیمت ہے 340 روپے. میں کہتا ہوں جی معجون فلاسفہ، یہ آ گیا کرشی کا 1، یہ آ گیا جی 180 روپے. یہاں پر گاہک کا نام لکھیں، فون نمبر لکھنا ہے لکھیں، نہ لکھیں، یہ آپ کی مرضی ہے، ٹھیک ہے نا. نہ گاہک کا نام نہ بھی لکھیں پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور اگر آپ نے اسے کچھ رعایت دینی ہے، مثلا میں کہتا ہوں 5 روپے اس کو چھوڑ دیں، تو یہ 5 روپے اس کو رعایت مل گئی، 515 ہو گئے، ٹھیک ہے نا. 520 بن رہے تھے، 515 ہو گئے. تو پرنٹ پہ کلک کریں گے تو آپ کا جو تھرمل پرنٹر ہے اس کا پرنٹ نکال دے گا، صرف سیو کرنا ہے تو صرف سیو ہو جائے گا، ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ کہ اگر آپ سے یہ جو بندہ لے کے جا رہا ہے وہ ادھار لے کے جا رہا ہے تو پھر آپ نے ادھر سے ادھار سلیکٹ کرنا ہے، پھر اس کا نام بھی لازمی لکھنا ہے. ادھار کی صورت میں نام لازمی لکھنا ہے آپ نے. مثلا میں کہتا ہوں خان محمد، ٹھیک ہے، اور ادھار کر دیتا ہوں. اب میں سیو کروں گا تو یہ ادھار کے کھاتے میں چلا جائے گا. ادھار کا کھاتا کدھر ہے؟ یہ ہے ادھار کھاتا، اس پہ میں نے کلک کیا تو یہ آگے جی خان محمد کی طرف ہمارے 515 روپے ہیں. اب اگلے دن خان محمد صاحب آ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی 300 روپے لے لو. میں یہاں سے کر لیتا ہوں 300 روپیہ اس سے وصول ہو گیا، اور یہ میں محفوظ کرتا ہوں تو یہ محفوظ ہو جائے گا. اب دیکھیں خان محمد نے ہمیں 515 روپے تھے، 300 مائنس ہو گئے اور باقی 215 روپے رہ گئے. تو یہ اس طرح آپ کا ادھار کھاتا بھی ساتھ ساتھ چلتا رہے گا، ٹھیک ہے. تو یہ ہو گیا ہمارا کیش میمو. اب اس میں یہ آپ نے خیال کرنا ہے کہ یہ جتنی چیزیں جن کے ساتھ 0 لکھا ہوا ہے یہ آپ کے بل میں شامل اس وقت تک نہیں ہوگی جب تک آپ ان میں یہاں پر پنسار انوینٹری میں جا کر ان کو ایڈٹ کر کے ان کی قیمت نہیں لکھیں گے، ٹھیک ہے نا. تو یہ قیمت لکھیں گے تو تب یہ ہوگا، ٹھیک ہے. اچھا جی، اس کے بعد یہ مالیاتی ڈیش بورڈ ہے جس میں پورا ریکارڈ آپ کا آتا ہے کہ کل اب تک آپ نے کتنا فروخت کیا ہے. 25,000 کا مال آپ نے فروخت کر دیا ہے، اور یہ نیچے تاریخ وائز آ رہا ہے. اخراجات کتنے ہوئے ہیں جی؟ فیول کے اخراجات، تنخواہوں میں آپ نے اتنے پیسے دے دیے، کرائے میں اتنے دے دیے، متفرقات میں اتنے خرچہ ہو گیا ہے. منافع کا تناسب آپ کا 47% ہے. اخراجات یہ ہیں، اور حالیہ لین دین، یہ سارا پورا ریکارڈ جو ہے نا، پورا گوشوارہ جو ہے آپ کے سامنے تاریخ وائز آمدن اخراجات یہ وہ سارا یہ آ جائے گا. اور جس کو آپ یہاں سے پرنٹ بھی نکال سکتے ہیں. یہ سارا رپورٹ تیار ہو کر ایک کاغذ پر پرنٹ ہو جائے گی. مثلا میں کر لیتا ہوں تو پرنٹر کے بجائے میں پی ڈی ایف کرتا ہوں تو یہ پی ڈی ایف ہمارے پاس آ جائے گی. یہ دیکھیں مالیاتی گوشوارہ رپورٹ برائے 9 مئی 2026 سے مالین پنسار سٹور ہے. فائنانشیل رپورٹ ہے، کل فروخت اتنی ہوئی ہے، اخراجات اتنے ہوئے ہیں، خالص منافع 11,000، سپلائرز کا ادھار جو ہم نے دینا ہے وہ 5,000 ہے، حالیہ لین دین یہ وہ سارا کچھ نیچے دستخط اکاؤنٹنٹ مینیجر وغیرہ سارا کچھ آ جائے گا، ٹھیک ہے. اس کے بعد جی روزمرہ کے اخراجات، یہ جو یہاں پر آ رہے تھے نا مالیاتی ڈیش بورڈ میں یہ جو آ رہے ہیں اخراجات، تو وہ یہاں سے ایڈ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. یہاں سے آپ نے خرچہ ایڈ کرنا ہے. مثلا آج جی بجلی کا بل دیا ہے، یا فیول پہ خرچہ ہوا ہے، کرایہ دیا ہے، یا تنخواہ کسی لڑکے کو دی ہے، یا کوئی اور چائے شائے متفرق آپ کر کے یہاں سے تاریخ آ جائے گی. یہاں پر میں کر لیتا ہوں 120 روپے خرچ ہوئے ہیں، اور نہیں یہ تفصیل ہے، یہاں پر تفصیل لکھ دیں گے چائے اور یہاں پر لکھ دیں گے 120 روپے، اور میں محفوظ کر لوں گا. تو یہ دیکھیں چائے 120 روپے کی، اور یہ آج کی تاریخ آ گئی، ٹھیک ہے نا. تو یہ اس طریقے سے آپ اخراجات کو یہاں پر سیٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا یہ سپلائرز کی لسٹ ہے جی، یعنی جن سے آپ مال اٹھاتے ہیں. تو یہ دیکھیں احمد خان ہے، اس سے ہم نے مال اٹھاتے ہیں گجرانوالا سے، اور یہ غوری زمان ہے راولپنڈی سے. تو اس طرح آپ یہاں سے نیا سپلائر ایڈ کر سکتے ہیں. اس کا کھاتا یہاں پر ہوگا، کتنے پیسے آپ نے دے دیے، کتنے بقایا ہیں، کتنے دینے ہیں، کیا کرنا ہے، یہ سارا یہاں سے ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے نا.
اچھا جی، سیلز رپورٹ ہے کہ کل بلز اب تک 21 بنے ہیں، اور اس کا یہ پورا گراف ہے تمام کا، آج کا، ہفتے کا، مہینے کا، سال کا، یہ سارا جو ہے نا یہ گراف بنا ہوا ہے۔ فلٹر کر کے آپ تلاش کر سکتے ہیں، یہ جتنے آپ کے جو کسی کسٹمر کو تلاش کرنا ہے یا کسی سپلائر کو تلاش کرنا ہے جس کا یہاں پر آپ نام لکھیں گے، بس میں لکھتا ہوں کریم، تو یہ کریم آ گیا ہمارے سامنے، تو یہ سارا اس طرح ٹھیک ہے۔ باقی اس میں مین چیز یہی دو چیزیں ٹھیک ہے نا، پنسار انوینٹری میں آپ نے چیزوں کو شامل کرنا ہے، اور یہاں سے آپ نے بل بنانا ہے جب کوئی چیز بک جائے، جیسے کہ عام طور پر ہم کسی بھی اسٹور پر جاتے ہیں، وہ اسکین کرتے ہیں چیزوں کو اور بل بنتا جاتا ہے، اور پرنٹ پہ کریں گے، اور جو چھوٹا تھرمل پرنٹر ہوتا ہے اس سے پرنٹ نکلائے گا۔ تو یہ تھا جی ایک چھوٹا سا ڈیمو جو میں نے 3 ویڈیوز کے اندر آپ کو اس کا پورے سافٹ ویئر کا تعارف کروا دیا ہے۔ تو یہ سافٹ ویئر اگر آپ لینا چاہیں تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔